This hadith is brought to you by Zia Dal Moong. Sila Rehmi karne wala shakhs kaun hai? Sayyidina Abdullah bin Umar رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کام کا بدلہ دینا صلہ رحمی نہیں بلکہ صلہ رحمی کرنے والا یعنی رشتہ داری جوڑنے والا شخص وہ ہے جب اس کے ساتھ صلہ رحمی والا معاملہ ختم کر دیا جائے تو وہ پھر بھی صلہ رحمی کرے۔